میاں صاحب جان دے بعد کیوں روکتے ہو؟ اب میاں صاحب نے خود بتانا ہے کہ وہ چاہتے کیا ہیں. گورنمنٹ ان کے علاج کی ذمہ داری قبول کرنے کے لیے تیار ہے اور ہم ہر روز انہیں آفر کرتے ہیں کہ وہ بتائیں وہ کہاں سے علاج کروانا چاہتے ہیں. لیکن آپ کو ڈاکٹر منگواتے ہیں نا, وہ خود جانا نہیں. لیکن اگر وہ باہر جانا چاہتے ہیں تو منہ سے کھل کر کہیں کہ جی میں باہر جانا چاہتا ہوں, عدالت میں جا کر اپلائی کریں کہ مجھے علاج کے لیے باہر جانے کی اجازت دی جائے. وہ چونکہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے. آج اگر میاں صاحب جیل میں ہیں وہ کسی ایگزیکٹو آرڈر کے تحت نہیں ہے, وہ جوڈیشل آرڈر کے تحت جیل میں ہیں. اب بیانیاں کہاں ہیں؟ انہوں نے خود مجھے کیوں نکالا, جو آج ختم ہو چکا ہے. آج وہ مجھے کیوں نکالا کی بات نہیں کرتے. مجھے نکالا جو ہے وہ ختم ہو گیا, آپ نے بتایا. وہ کیسے ہو گیا ختم؟ نہیں, انہوں کو خود ہی انہوں نے اپنے آپ ختم کر دیا. وہ تواتر کے ساتھ ایک بیانیہ بیان کرتے رہے. جب اس انہوں نے خود محسوس کیا کہ اب اس بیانیہ میں جان نہیں رہی تو انہوں نے چھوڑ دیا اور دوسری ٹکر پر چل پڑے. تو آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے خلائی مخلوق سے اگر ان کی سیٹنگ ہو گئی ہے مسلم لیگ میں ان کی؟ آپ کو کوئی اعتراض نہیں؟ ہم کو نہ تھے اعتراض کرنے والے. میں کس کیپیسٹی میں اعتراض کر سکتا ہوں؟ نہیں, آپ حکومت ہیں, پولیٹیکل فورس ہیں, آپ کو بائی پاس کر کے. نہیں نہیں, بالکتی طور پر نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک پولیٹیکل گورنمنٹ ہے. پولیٹیکل گورنمنٹ اپنے ایمبٹ میں کام کر رہی ہے اور ہم اپنا کام کر رہے ہیں. اب اگر کوئی شخص جیل میں بیٹھا ہوا ہے یا کہیں کوئی معاملات کرتا ہے تو وہ اپنے آزاد ہیں. تو آپ فیسیلیٹیٹ انہیں کریں گے اگر عدالت انہیں کر دیتی ہے؟ نہیں, عدالت کے فیصلہ فیصلہ عدالت کا ہوگا. نہیں, وہ فیصلہ عدالت کا ہی ہوگا. اس سلسلے میں ہمارا کوئی رول نہیں ہے.